बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जिस लम्हे ये वीडियो आई है तो पाकिस्तान में सूरत हाल अब एक लिहाज से तब्दील हो चुकी है। कैसे? पहली तब्दीली ये है कि शहबाज शरीफ साबिक वजीर आज़म हो चुके हैं और अब आईनी और कानूनी तौर के ऊपर अनवारुल हक काकड़ जो है वो इस वक्त वजीर आजम हाउस के और ओवरऑल पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव के तौर के ऊपर, बेशक वो निगरान ही सही, लेकिन वो नए सरबराह के तौर के ऊपर सामने आ गए हैं। उससे पहले कुछ डेवलपमेंट्स बताना चाहता हूं, फिर मैं आपको खबर देता हूं कि इमरान खान की टीम को वजीर आजम हाउस क्यों बुलाया गया। पहला मामला यह है कि शहबाज शरीफ की आज ख्वाहिश थी कि वो झंडा लहराएं, मौका नहीं मिला। उनकी जगह के ऊपर सदर पाकिस्तान ने आज मरकजी तकरीब के अंदर झंडा लहराया और फिर शहबाज शरीफ ने जाहिर है आपने मॉडल टाउन की भी कोई तस्वीर या कोई विजुअल्स नहीं देखे होंगे कि जहां पे झंडा वो लहराते चले। अगर आपको इस्लामाबाद के अंदर ख्वाहिश के बावजूद झंडा लहराने का मौका नहीं मिला तो मेरे ख्याल से आपको जरूर मॉडल टाउन के अंदर झंडा लहराना चाहिए था। दूसरी, उनकी ख्वाहिश जरूर पूरी की गई है और वो चाहते थे कि उनको गार्ड ऑफ ऑनर के साथ भेजा जाए, क्योंकि जी इमरान खान को भी गार्ड ऑफ ऑनर नहीं मिला था, जी नवाज शरीफ को भी नहीं मिला था, तो शहबाज शरीफ जरा जो है तो वो तासुर ये देना चाहते हैं। वो जो कहा गया था कि मैं एस्टेब्लिशमेंट की आंखों का 30 साल से तारा हूं, तो जाहिर है कि आप जानते हैं कि आखिरी रोज काबीना को GHQ के अंदर एक वो खाने के ऊपर इन्वाइट किया गया, तो आज गार्ड ऑफ ऑनर जो है वो भी। लेकिन शहबाज शरीफ बहुत मुरझाए हुए थे, बुझे दिल के साथ नजर आ रहे थे। आज कोई टॉक भी नहीं की, कोई गुफ्तगू भी नहीं की। जाहिर है कि कल वो जब गुफ्तगू कर रहे थे तो एक ऐसा भी मौका तकरीब से आया कि PTV के अलावा उनको कोई दिखा नहीं रहा था। और कल तो और सूरत हाल थी, इस लम्हे तो बिल्कुल मुकम्मल तौर पे और नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है कि अब उनके पास कोई इख्तियारात नहीं है। वो साबिक वजीर आजम है, तो अब तो मिलिट्री सेक्रेटरी भी उनकी बात नहीं सुनेगा, कोई तो और सुनेगा। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि निगरान वजीर आजम जो आए हैं अनवारुल हक काकड़, एक जमाने में तो वो जाते थे बनी गाला इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, फिर इमरान खान कोयटा जाते थे तो यूं झुक के उनसे सलाम लेते थे, मुलाकात करते थे, लेकिन वो वक्त मुख्तलिफ था। आज इमरान खान जो है वो अटक जेल के अंदर है और दूसरी जानिब जो अनवारुल हक काकड़ हैं वो वजीर आजम हाउस के अंदर है। तो पाकिस्तान में तो हालात और वक्त बदलते देर नहीं लगती, और मैं आपको बार बार कहता हूँ ना सफ़ा एक रहता है ना हालात एक रहते हैं। अब PDM की सूरत हाल आपके सामने है। अब पहली खबर के ऊपर बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मजमूई तौर पे कैसे आज ये मुमकिन हुआ कि उनको वजीर आजम हाउस बुला लिया गया। पहली बात यह है कि आज मैं अगर लाहौर शहर की बात करूं तो लाहौर शहर मॉल रोड के ऊपर एक दो नहीं काफी ज्यादा पुलिस की गाड़ियां लगी हुई थी जो कैदियों की वैन्स हैं। हैरान कुन बात है कि जश्न आजादी था तो आपको वो गाड़ियां क्यों लगानी पड़ी। चले उसको भी छोड़ देते हैं। मेरे पास बहुत सारे इलाकों के विजुअल्स हैं जिसमें सबसे खूबसूरत वो बाजवा साहब जो ननकाना वाले हैं, वो तांगे के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो झंडा है वो लहराते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनको छोड़ के मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बडग्राम और इस तरह कराची, शेखुपुरा तहरीक इंसाफ के लोग बाहर निकले हैं और उन्होंने अपने भी झंडे लहराए। और पाकिस्तान का झंडा तो हर कोई लहराएगा, हम भी लहरा रहे हैं और वो तो अपनी जगह के है। अच्छा, अब आपको लोग कहेंगे नहीं जी ये कोई बात नहीं, तहरीक इंसाफ के लोग नहीं निकले। मैं आपको सिर्फ एक खबर आपसे शेयर करना चाहता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा कि इस्लामाबाद के अंदर थाना आपारा और सेक्रेटेरिएट में 2 मुकदमा दर्ज किए गए जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 26 जो कारकुनान हैं उनको गिरफ्तार किया गया था। उनको आज ड्यूटी जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया। उनके ऊपर इल्जाम यह था कि उन्होंने यौम आज़ादी के मौके के ऊपर हुल्लड़बाजी की है, रस्ते बंद किए हैं, तो इसलिए लेकिन उसके बाद जज साहब ने उनको जो है वो फौरी तौर पे रिहा करने का हुक्म दे दिया। आपको बताने का मकसद सिर्फ ये था कि आपको कहा यह जाएगा कि लोग नहीं निकले, लेकिन लोग निकले हैं। और सबसे खूबसूरत मंजर ये बाजवा साहब वाला था जिसमें वो तांगे के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो झंडा है वो लहराते हुए हमें दिखाई दे रहे थे। इसी किस्म की सूरत हाल बाकी जगहों के ऊपर भी थी, लेकिन असल खबर वो है कि चलिए ये तो तहरीक इंसाफ गिरफ्तारी का डर था, उसके बावजूद वो निकली, लेकिन जो असल है वो वजीर आजम हाउस बुलाया जाना है। आप जानते हैं कि वजीर आजम हाउस के अंदर आज वजीर आजम का हल्फ था, और जहां तक हल्फ की बात है, एक बहुत सारे लोग कहते हैं कि इस हल्फ के लेने की भी जहमत क्यों करते हैं, यानी ये मश्क क्यों करते हैं। जब आप ओथ लेते हैं, जो हल्फ लेते हैं उसका पास नहीं रखना, उस पर अमल दरामद नहीं करना, तो फिर ये क्या इस तकरीब का कोई मकसद या इस मश्क की कोई समझ नहीं आती। लेकिन असल खबर क्या, असल खबर यह है कि आज जहां शहबाज शरीफ की गार्ड ऑफ ऑनर की ख्वाहिश पूरी हुई,
وہاں پہ جو تقریب حلف برداری ہے وہاں حیران کن طور پہ پاکستان تحریک انصاف کو بلایا گیا، اور نہ صرف بلایا گیا بلکہ پاکستان تحریک انصاف نے اس میں شرکت بھی کی ہے۔ اب اس کے اندر کون گیا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اس کے اندر گئے ہیں سینیٹر جو شہزاد وسیم صاحب ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ شہزاد وسیم صاحب کون ہے، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پہلے شہزاد وسیم صاحب ضرور پارلیمانی لیڈر تھے، لیکن رائٹ ناؤ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سینٹ کے اندر پارلیمانی لیڈر ہیں وہ شہزاد وسیم صاحب نہیں ہیں، وہ علی ظفر جو بیرسٹر علی ظفر ہیں ان کو بنا دیا گیا تھا۔ تو شہزاد وسیم جو ہے وہ عمران خان کے میڈیا کو بھی اور انٹرنیشنل افیئرز ان کے تعلقات تھے اس کو دیکھتے تھے، اور عمران خان کے بہت قابل احترام اور قابل وہ کیا بھروسہ، قابل اعتماد کا لفظ زیادہ مناسب ہے، تو وہ ٹیم عمران خان کے باقاعدہ ممبر ہیں۔ ان کو بلا کے آج پہلے لیول کے اوپر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ وہ تعصب نہیں رکھتے، لیکن یہ بات صرف تقریب حلف برداری تک محدود نہیں ہونی چاہیے۔ امید ہے کہ یہ آگے بھی نظر آئے گا، لیکن ہم نے دیکھا جس طرح گرفتاریاں ہو رہی ہیں، جس طرح رات کو گرفتاریاں ہوئی ہیں، جس طرح آج پولیس لوگوں کو کر رہی تھی، یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ یہ لیول پلینگ فیلڈ تمام سیاسی جماعتوں کو ملنی چاہیے، اور تحریک انصاف کے اوپر جو غیر اعلانیہ آپ نے پابندی لگا رکھی ہے وہ غیر اعلانیہ پابندی جو ہے وہ ختم ہونی چاہیے۔ اب یہ ساری صورتحال اپنی جگہ کے اوپر ہے، اور اس سے اندازہ اگلے چند دنوں کے اندر ہوگا کہ آپ کس ڈائمنشن میں جا رہے ہیں اور کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اچھا، اب یہ جو مقدمات یہ سارا کچھ ہے، یعنی آپ پارا تھانہ سیکریٹریٹ والے میں مقدمات جو ہیں وہ آپ نے کر لیے۔ اب میں آپ کو جو ایک اور الیکشن کمیشن کے کھڑاک کی بات کرنا چاہتا ہوں، یہاں پہ بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا الیکشن ٹائم کے اوپر ہوگا؟ کیا موجودہ جو نگران وزیر اعظم آئے ہیں وہ الیکشن کروانے کے لیے آئے ہیں یا الیکشن کو قوم سے دور لے جانے کے لیے آئے ہیں؟ لیکن اب حیران کن طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ایک ایسا ڈاکومنٹ آج جاری کیا گیا ہے جس سے لگتا یہ ہے کہ شاید الیکشن کمیشن بھی فی الحال جیسچر دے رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا تیل اور تیل کی دھار، ابھی وہ دیکھا جا رہا ہے کہ کس رخ کے اندر چیزیں جاتی ہیں، اور اس کے اندر ہوا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ابتدائی طور پہ آج یہ انڈیکیٹر دیا ہے کہ وہ الیکشن کروانے کے لیے تیار ہے، اور وہ 2023 میں الیکشن کروائیں گے، چونکہ آئین یہ کہتا ہے کہ اگر اسمبلی تحلیل ہو گئی ہے تو نومبر کے اندر 90 روز کے اندر الیکشن ہونے ہیں۔ وہ انڈیکیٹر کیسے ہے؟ انہوں نے آج میڈیا کو ایک ضابطہ اخلاق جس کو کوڈ آف کنڈکٹ کہتے ہیں وہ جاری کیا ہے 2023 کے لیے، اور وہ 2024 اس کے اوپر نہیں لکھا گیا، اس کے اوپر لکھا گیا ہے کوڈ آف کنڈکٹ فار نیشنل میڈیا 2023، اور وہ الیکشنز کے حوالے سے ہے کہ الیکشن مہم کے دوران سیاسی مخالفین پر الزام کی صورت میں میڈیا کو دوسرے فریق کا موقف لینا چاہیے۔ یعنی میڈیا کو بتایا گیا ہے کہ جب آپ کیمپین میں جائیں گے تو آپ کو کس قسم کی چیزیں کرنی چاہیے اور یہ آپ کو کیا اس وقت کرنا ہے۔ چلیں، یہ بالکل ایسا ہی اچھی بات ہے، میڈیا کو غیر جانبداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، لیکن میڈیا نہیں کرتا۔ عمران ریاض صاحب کے متعلق چونکہ میں نے آپ کو رضی طاہر والی وہ بتایا تھا، وہ کہہ رہے تھے جی مریم نواز اور نواز شریف رکاوٹ تھے ان کی رہائی کے اندر، تو امید ہے کہ نگران وزیر اعظم کے آنے کے ساتھ کوئی خوشخبری آ جائے گی۔ اب عمران بھائی کی جو اہلیہ ہیں، یعنی جو ہماری بھابھی ہیں، انہوں نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا ہے۔ اس ویڈیو پیغام میں بھابھی بھی ہیں اور چاروں بچے بھی عمران صاحب کے موجود ہیں، جس میں وہ کہتی ہیں کہ عمران ریاض صرف صحافی نہیں ہے بلکہ وہ 4 بچوں کے باپ بھی ہیں، اس لیے آپ ان کو ان کے بچوں کے ساتھ ملنے کا موقع دیں، اور یہ جو ایک طویل رات، اندھیری رات ہے، اس اندھیری رات کو ختم ہونا چاہیے۔ اور میرے خیال ہے عمران ریاض کی فیملی نہیں ہے بلکہ عمران ریاض کے لاکھوں کروڑوں جو چاہنے والے ہیں وہ ان کے لیے دعا گو بھی ہیں۔ دیکھیں، آج یہ جو ملک جس کی آج آزادی کا دن منا رہے ہیں، یہ 1947 میں اس لیے تو نہیں لیا تھا نا، اس کا مقصد یہ تو نہیں تھا، ہمارے فاؤنڈنگ فادرز یہ تو نہیں چاہتے تھے نا کہ ہمارے لوگ ہم کوئی سرزمین بے آئین بن جائیں اور لوگوں کو ان کا حق نہ دیا جائے، یہ تو کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ اچھا، پھر وہ ہنا بٹ صاحبہ کے ساتھ جو کچھ ہوا ادھر برطانیہ کے اندر، نہیں ہونا چاہیے، میں اس کے بالکل بھی حق پہ نہیں ہوں۔ اور عمران خان کی خاص بات، جو عمران خان کی میں ہمیشہ ان تحریک انصاف کے کارکنوں کو کہ انہوں نے کبھی خاتون کے بارے میں کامنٹ نہیں کیا، اور وہ خاتون کی عزت کے اوپر سب سے پہلے سٹینڈ لیتے ہیں۔ یہ ساری باتیں ہیں، میں یہ نہیں کہوں گا جس طرح مسلم لیگ نون جو کچھ کر رہی تھی وہ کہہ رہی تھی جناب دیکھیں وہ تو مکافات عمل ہے، یہ نہیں کہنا چاہیے، غلط ہے۔ آپ اچھے طریقے سے، مناسب طریقے سے بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کرا سکتے ہیں، اور میرا خیال ہے کسی کو تنگ کیے بغیر۔ اور پھر بہت سارے لوگ تحریک انصاف والے بھی غصے میں، وہ کہتے ہیں جی جو کچھ صنم جاوید کے ساتھ، طیبہ راجہ کے ساتھ، باقی لوگوں کے ساتھ ہے تو مسلم لیگ نون کس منہ سے؟ لیکن اس کے باوجود اگر آپ کے ساتھ کوئی غلط کرے تو آپ اچھے طرز عمل کے ساتھ اس کو شرمندہ کرتے ہیں اور جواب دیتے ہیں اور مثال دیتے ہیں۔ میں تو یہی کہنا چاہوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔